آج کا سوال، عورتوں کے زیورات کی زکات دینے کی ذمہ داری کس پر ہے؟ آپشنز ہیں، اے شوہر کی ہے، بی والد کی ہے، سی عورتوں کی خود کی ہی ذمہ داری ہے لیکن کوئی اور بھی ان کی طرف سے دے سکتا ہے، ڈی عورتوں کی ذمہ داری ہے لیکن اگر آمدنی کا ذریعہ ہے تو ہی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا لیلۃ القدر کو آخری عشرے 10 دن کی طاق راتوں 21, 23, 25, 27, 29 میں تلاش کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے ہاں، کیونکہ ان 5 راتوں میں سے کوئی ایک رات لیلۃ القدر ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔